لکھتے ہیں سر سید لائبریری کے پوزیشن پر بھی بات چیت ہوئی اور اس منچ نے کہا کہ جو یہ لائبریری کی شکل میں رہنی چاہیے, جو ٹرسٹ اس کو چلا رہا تھا وہ اس کو جیوت کیا جائے. یہ سر سید لائبریری کا نرمان ایک دھیے لے کر برسوں پورب ہوا تھا, شاید 97 میں اس کا بنیاد رکھا گیا تھا. اس سمے دھیے یہ تھا کہ ایک ایسی جگہ ہو جہاں سماج کے یووا آئیں اور بیٹھیں, کتابوں کے مادھیم سے ایک دوسرے سے جڑیں.